اچھا آپ فیل کیا کر رہے تھے جب آپ کو جمپ پانی نے دیا؟ جب پانی نے آپ کو کافی زیادہ اچھالا ہے تو میں یہ سوچ رہا تھا کہ شاید میری موت بہت دور ہے. جب میں گرا ہوں نیچے, بالکل نیچے گیا ہوں, میں نے کہا میں موت اس طرح آ جاتی ہے پہلے جو میں نے سوچا موت اس طرح پوری ویڈیو میرے کو کٹ رہی ہے. نہیں آپ نے کیا کلمہ پڑھا؟ پھر میں بس اللہ اللہ کرتا رہا, کلمہ پڑھنے کا کہاں ٹائم. یہ ساری چیزیں جو آپ کے پاس ہیں یہ یاد رہے. پھر پٹھانوں نے بتایا کہ اللہ نے پٹھان نظر آیا, یعنی کہ آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو زندگی ایک پٹھان نے دی ہے. یہ بھی واقعی نظارے لے رہا تھا. آپ نے بہرحال اب میں آپ کے اگلے تین سہارے, مجھے تھوڑا سا سہارا دیا اس وقت میرے پاؤں سہارے کے ساتھ کیا دیا سب ان کے پاؤں میں. سر ابھی آپ یہ بتائیں پیر لگے اگلے تین سہارے پٹھان کھڑا تھا اگلے زمین لگے کس طرح کھڑا تھا ادھر بھی بھائی بہت پریشر تھا. نہیں ویسے میں نے جہاں تک دیکھا ہے نا جہاں تک آپ پہنچ گئے تھے نا آپ نیچے آپ کو قسمت نے بچا لیا تھا اس وقت. اگر پٹھان آپ کو سہارا نہ بھی دیتا تو آپ بچ گئے. یہ کنفرم ہے. ہاں سب سے پہلے آپ کی گڈ لک یہ ہے کہ آپ اس طرف گرے ہیں لیکن پٹھان سے ایک میٹر دور بھی. ان بیلنس ہوتا ہے نا بندے کو پریشانی ہوتی ہے. آپ صرف ٹینشن میں تھے باقی آپ اس وقت پہنچ گئے تھے اپنی منزل پہ. آپ اگلے تین سال سمندر کو دیکھنا پسند کریں گے؟ کبھی نہیں. کبھی پانی میں آج داخل نہیں ہوا. اچھا داخل ہوا نہیں ہے؟ اگر داخل ہوا تو ایسا داخل ہوا کوئی بندہ داخل نہیں ہوا. اگر آپ نیکسٹ ٹائم آپ کو کہا جائے کہ سر ہاؤس میں سی ویو کلفٹن کہیں بھی زیرو پوائنٹ, کبھی نہیں زیرو پوائنٹ تو کبھی نہیں آئے. یعنی پانی کے کسی مولوی نے آپ کو کہا کسی نے پیر نے کہا کہ پانی کے نزدیک نہیں جانا. اچھا بتایا نا پانی میٹھا تھا یا نمکین؟ چلیے قبروں میں اکثر پڑھتے ہیں کہ سوئمنگ آتی ہے تو لگانا بھائی. بھائی میں نہیں مار سکتا لگا کہنا میں بتا دوں بھائی میں کیا میں تو جانا ہی جانا ہے بالکل ایک سال لائی ہے. میں کہتا چلیے اور بہت ہو گیا کر رہے ہو. بندے نے تربیت بھی اچھی آگے حاصل کرنی چاہیے. مارنا سی آپ کو بھی دکھاتے ہیں جس سائڈ پہ یہ گوتے کھائے ہیں. یہ جگہ ہے جہاں پہ چھل آئی ہے تو یہ گڑپ کر کے اندر چلے گئے. تو اس کی اگر پرلی سائڈ میں جاتے یا ہاں تو پھر پٹھان بھی نہ بجا سکتا. پوائنٹ ہے ناظرین یہ یہ زوم کریں ذرا تھوڑا سا. کون سا غلط بات کر رہے ہیں صحیح ہے یار وہ سین دکھا رہے ہیں. یہ وہ پوائنٹ ہے ناظرین لوگ یہاں پہ خودکشیاں کرتے تھے. اگر یہ لیفٹ سائڈ پہ گرتے تو یہ سوسائڈ پوائنٹ ہے دیکھنے کو ملتا آپ کو. اگر اس سائڈ پہ گرتے تو ہم اکیلے یہاں پہ یہ پیسے جو گیلے ہو گئے اس میں اور انہوں نے 50 ہیں ان کے پیسے اور ان کی پوری تنخواہ دی ہے. یہ جو اس کے پیسے ہیں وہ پروس والے کے پاس جمع ہو گئے. یار وہ 50 کا سکہ تھا جو یہ نیچے سے نکال کے لائے. اوئے اتنا مال لے کے تو پیا سے پیا تے چک لو پھلا سارے نکال یہی ڈھونڈنے کے لیے یہ زوم کیجیے گا. اصل میں یہ ڈھونڈنے کے لیے گئے تھے. میں نے کہا یہ پانی کے اندر نکال کے لائے ہیں. اتنی نوازات میں شامل کیا جا سکتا ہے. اتنی کوشش میں صرف یہی پایا بچایا اس کے پاس زندگی کے ساتھ اٹھنی کس نے بچایا کس نے بچایا اس سے پوچھا. یہ جناب پٹھان صاحب جنہوں نے بچایا ہے. آپ کی ہمت نہیں پڑ رہی تھی آگے جانے کی. آپ کو بچایا یہ
نہیں ان سے پوچھیں نے انہوں نے کیسے بچایا آپ نے کیسے بچایا ریوارڈ میں انہوں نے آپ کو کیا دیا ہے کچھ بھی نہیں دیا یہ اٹھانی ہو رہی ہے اچھا یہ پہلے خود ڈر رہے تھے آگے جانے سے دو ڈکیاں دیے وہ خود بچ رہے تھے وہاں جا کے یہ پہلے خود ڈر رہے تھے سین ہم جس طرح ہم سین دیکھ رہے تھے نا اس طرح یہ بھی دیکھ رہے تھے بھائی یہ آپ کے جو دوست کھڑے ہیں نا یہ سب دیکھ کے ادھر ہنس رہے تھے کہ کیا ہو رہا ہے نہیں پہلے ایک دفعہ ہم پریشان ہوئے تھے ہم پریشان ہوئے تھے ہم پریشان ہوئے تھے ہو سکتا ہے بچ جائے نا بس بس اگر نہ بچا تو کوئی خاص نقصان چلو چلیے